عمران بھائی چلا میڈیا عمران بھائی چلا میڈیا اپ تو میچ دیکھنا ہے چلا میڈیا دیکھ لے پلیز کی بدمعاشی چلا میڈیا دیکھ لے پلیز ایک سیکنڈ بھائی اوئے ایک سیکنڈ بھائی ایک سیکنڈ بھائی ایک سیکنڈ ارشد شریف زندہ باد ارشد شریف زندہ باد ارشد شریف ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ عمران بھائی سچو کی بدمعاشی دیکھ لے عمران بھائی عمران